سب تو ہمرے برادری سے تو 2100 ہمرا طرف سے ٹھیک ہے لے لیا ہمرا سنا نا سنا با نا یا ہو بھیا اچھا گھرے بیٹھل کام چلے مندا دیکھ لا تہر بھیا اچھا گھرے بیٹھل کام چلے مندا دیورا ہو دیورا کے ندی اثر سنت جی کے چندا آئیے گا 1 2 3 4 بولا ها بابا كي هو
اشتركوا